अस्सलाम वालेकुम। वीडियो है आज की 132 केवी सर्किट ब्रेकर जो कि एचवी सर्किट ब्रेकर होता है, सल्फ़र हेक्सा फ्लोराइड सर्किट ब्रेकर, उसकी नेम प्लेट रीडिंग। तो उसमें जो कुछ इम्पोर्टेंट वैल्यूज़ है उसके बारे में हम बात करेंगे, जो कि आपसे किसी इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि इसकी रेटिंग कितनी है, शॉर्ट सर्किट रेटिंग कितनी है। तो सबसे पहले ये हमारे पास अल्स्टम कंपनी का सर्किट ब्रेकर है और अल्स्टम सूजो हाई वोल्टेज स्विच गियर कंपनी लिमिटेड ये कंपनी का नाम है। तो सबसे पहले इसमें ये रेटेड वोल्टेज इसका कितना है 145 केवी, यानी इसका इंसुलेशन लेवल 145 केवी किलो वोल्ट है। और रेटेड लाइट इम्पल्स विद स्टैंड वोल्टेज, तो ये अगर स्विचेस सर्जिस की वजह से या लाइटिंग की वजह से ये कितने उसको बर्दाश्त कर सकता है 650 केवी वोल्टेज को ये बर्दाश्त कर सकता है। इसी तरह इसकी रेटेड फ्रीक्वेंसी सप्लाई की 50 हर्ट्ज़ होनी चाहिए और नॉर्मल रेटिंग करंट जो कि ये बग़ैर किसी फॉल्ट के उसको हैंडल कर सकता है 3150 एम्पियर इसका रेटेड करंट है। इसके अलावा इसका रेटेड शॉर्ट टाइम करंट, यानी 3 सेकंड के लिए ये 40,000 एम्पियर करंट को पास कर सकता है। इसी तरह रेटेड शॉर्ट सर्किट ब्रेकिंग करंट कैपेसिटी इसकी वो भी 40,000 किलो एम्पियर है, 40,000 एम्पियर इसकी शॉर्ट सर्किट ब्रेकिंग कैपेसिटी है, यानी ये इतने हेवी फॉल्ट को ब्रेक कर सकता है। और मेकिंग कैपेसिटी, अगर करंट 100 किलो एम्पियर तक हो तो ये मेकिंग यानी सर्किट को मेक कर सकता है, जबकि ब्रेकिंग कैपेसिटी के दौरान इसका करंट 40 किलो एम्पियर है। इसी तरह ये कुछ बाकी फैक्टर्स भी है जिसको हम स्किप कर लेते हैं, जो कि मेन पॉइंट्स है। रेटेड SF6 गैस एट 20 डिग्री, तो इसमें SF6 गैस होता है सल्फ़र हेक्सा फ्लोराइड, जो कि क्विंचिंग मीडियम के तौर पे काम करता है। इंसुलेशन वही प्रोवाइड करता है जब हेवी फॉल्ट की सूरत में फिक्स और मूविंग कांटेक्ट आपस में जुदा होते हैं, तो एक हेवी फ्लैश आर्क पैदा होता है जिसको बुझाने के लिए SF6 गैस होता है। इसकी एक ख़ासियत ये है कि ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स आर्क के लिए अवेलेबल होता है उनको ये एब्ज़ॉर्ब करता है, जज़ब करता है, ताकि कंडक्शन के लिए आर्क के लिए फ्री इलेक्ट्रॉन अवेलेबल ना हो। तो उसका एक प्रेशर होता है जो कि मेंटेन रखना होता है। अदरवाइज़ अगर इससे 0.64 मेगा पास्कल इससे उसका प्रेशर कम होगा तो उसकी जो इंसुलेशन कैरेक्टरिस्टिक्स है और क्विंचिंग मीडियम के तौर पे वो वीक हो जाती है। और तो उसके लिए इस पे एक 2 किस्म के इंडिकेशन यानी प्रोटेक्शन लगी होती है। अगर ये 0.54 मेगा पास्कल तक इसकी प्रेशर कम हो जाए 20 डिग्री पे, तो इसका स्टेज 1 इंडिकेशन ऑपरेट होता है। तो ये ऑपरेटर को वार्न करता है, ख़बरदार करता है कि इसमें गैस की मकदार कम है। तो फ़ौरन जब इसके मकदार को फिल किया जाता है 0.64 पे बहाल किया जाता है तो ये इंडिकेशन रीसेट हो जाता है। या जो इस पे अलार्म आता है। और दूसरा जो रेटेड लो प्रेशर SF6 गैस 20 डिग्री है, इस पे लॉकआउट का मतलब ये है कि ये वो मिनिमम प्रेशर है SF6 का, कि जिसके बाद अगर इससे प्रेशर कम हो जाएगा तो ये जो क्विंचिंग मीडियम के तौर पे काम करता है, इंसुलेशन प्रोवाइड करता है, तो इसके वो कैरेक्टरिस्टिक्स इसके बाद वीक हो जाएंगे। तो इसलिए इस हालत में यानी अगर वो इससे प्रेशर कम होगा, जब वो ट्रिपिंग करेगा
تو کوئنچنگ میڈیم کے طور پہ SF6 صحیح کام نہیں کرے گا اور سرکٹ بریکر کے بلاسٹ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو اس لیے یہ آپریٹر کو وارن کرتا ہے کہ آپ نے ابھی اس میں مسٹ فل کرنا ہے SF6 گیس اور اس کی مقدار کو آپ نے برابر کر دینا ہے. اور یہ لاک آؤٹ میں اس طرح ہوتا ہے کہ بریکر جس حالت میں ہوتا ہے اگر وہ کلوز حالت میں ہے تو کلوز حالت میں لاک ہو جائے گا، یعنی پھر وہ اوپن نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، اور اگر اوپن حالت میں تو پھر یہ کلوز نہیں ہوگا. یعنی اس کے بعد جب پریشر اتنا کم ہو جائے تو بریکر کا آپریشن نہیں ہوگا جب تک کہ آپ لوگ SF6 کا پریشر بحال نہیں کرو گے. اسی طرح ریٹڈ سائمیٹرک بریکنگ کیپیسٹی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تینوں فیزوں پہ سائمیٹریکل فالٹ ہے، یعنی نیوٹرل کی طرف کوئی کرنٹ فلو نہیں ہو رہا، تو اس صورت میں یہ 40 کلو ایمپیئر تک بریکنگ کیپیسٹی ہے اس کی. اور اگر ان سائمیٹریکل فالٹ ہے تو اس صورت میں یہ آؤٹ آف فیز کرنٹ، اس کی کیپیسٹی 10 کے ایمپیئر ہے، یعنی تینوں فیزز میں سے مختلف کرنٹ گزر رہا ہے. تو اس فالٹ کے دوران اس کی کیپیسٹی 10 کلو ایمپیئر تک ہے. اور سائمیٹریکل یعنی ایکول فالٹ، تینوں فیزوں میں ایکول کرنٹ فلو کر رہا ہو تو اس کے لیے 40 کلو ایمپیئر اس کی کیپیسٹی ہے. اسی طرح اس کا کلاسیفیکیشن ہے یہ کہ اس کا وولٹیج ریٹنگ کون سا ہے اور میکینزم اس کا کون سا ہے، موٹرائز ہے، اسپرنگ چارج ہے. اسی طرح کلوزنگ کوئل اس میں کتنے ہیں. تو یہ باقی 2017 میں یہ مینوفیکچر ڈیٹ ہے اس کی. اسی طرح سیریل نمبر اس کا گیون ہے. کچھ اور امپورٹنٹ پیرامیٹرز ہے جو کہ اس کے دوسرے سائڈ پہ ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. اسٹینڈرڈ ریٹڈ سپلائی وولٹیج آف کلوزنگ اینڈ اوپننگ کلوزنگ. اس میں ایک اوپننگ کوئل ہوتا ہے، ایک کلوزنگ کوئل ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ اوپن ہوتا ہے یا کلوز ہوتا ہے. تو اس کا وولٹیج 110 وولٹ DC ہوتا ہے، یعنی اس کو DC سپلائی کی ضرورت ہوتی ہے. اگر یہ وولٹیج اس رینج سے کم ہوں گے تو پھر جو اس کا نارمل آپریشن ہوتا ہے وہ متاثر ہوتا ہے. اور ریٹڈ سپلائی وولٹیج آف ایگزیلری سرکٹ، جو اس کے علاوہ کلوزنگ اوپننگ کے علاوہ اس میں اور ایگزیلری سرکٹ ہوتا ہے، اس کے وولٹیج بھی DC سرکٹ 110 ہونے چاہیے. اسی طرح ریٹڈ سپلائی وولٹیج آف موٹر اس میں کیوں یوز ہوتا ہے؟ اسپرنگ کو چارج کرنے کے لیے. یہ اسپرنگ چارج آپ کے پاس اسپرنگ چارج ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے یہ کلوزنگ اور اوپننگ کرتا ہے، یعنی اسپرنگ کے پریشر کی وجہ سے. تو وہ اسپرنگ ایک موٹر کے ذریعے چارج ہوتا ہے اور اس موٹر کو 110 وولٹ DC سپلائی چاہیے ہوتی ہے. اسی طرح سپلائی وولٹیج ٹرپنگ کوئل، یعنی یہ کب فالٹ کی صورت میں ٹرپنگ کر سکتا ہے؟ جب اس کو 77 سے لے کر 130 تک اس رینج میں اگر وولٹیج اویلیبل ہے تو یہ ٹرپنگ کرے گا، ادروائز یہ پھر نارمل طریقے سے یعنی ٹرپنگ سیٹسفیکٹریلی نہیں کرے گا. اسی طرح کلوزنگ کے دوران 90 سے لے کر 130 تک اس کے وولٹیج ہونے چاہیے، 90 سے لے کر 130 تک. اور اسی طرح ٹمپریچر کلاس اس کی -30 ڈگری سے لے کر +50 ڈگری اسی ویدر کنڈیشن میں یہ سیٹسفیکٹریلی کام کرے گا. اور ماس آف SF6 گیس ایک پول میں وہ 3.3 kg ہوتا ہے اور ایک پول کا اس کا ویٹ 275 kg ہوتا ہے. اور گیس کے ساتھ ملا کے اس کا ایک پول کا ویٹ 278.3 kg ہوتا ہے. اسی طرح ٹوٹل ماس آف کمپلیٹ سرکٹ بریکر 1376 تقریباً kg اس کا ویٹ ہوتا ہے. اور ٹائپ آف میکینزم اس کا اسپرنگ چارج، اسپرنگ موٹرائز اسپرنگ چارج اس کا میکینزم ہے. میں ٹرپ کوائلز 2 لگے ہوتے ہیں. اگر خدا نخواستہ ایک کوائل کام نہیں کرتا تو دوسرے کوائل کی وجہ سے یہ فالٹ کی صورت میں ٹرپ ہوگا. اور اوپننگ ٹائم اس کا 28 ملی سیکنڈ ہوتا ہے، کیونکہ فالٹ کے دوران اس نے فالٹ کو یعنی آئسولیٹ کرنا ہے فالٹی سرکٹ کو، تو اس کا اوپننگ ٹائم اس کا زیادہ یعنی ٹرپنگ ٹائم اس کا کم ہونا چاہیے. کلوزنگ ٹائم جب یہ اوپن حالت میں ہو تو اس کو کلوز کرنے کے لیے 70 کے برابر یا 70 سے کم ہوتا ہے. اسی طرح جب یہ مکمل اس کو آئسولیٹ کرے، ٹوٹل بریک ٹائم ایٹ ریلیٹڈ بریکنگ کرنٹ تو 50 ملی سیکنڈ یا اس سے اس کا
کم ہونا چاہیے۔ تو دوستو چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اپنے کمنٹ باکس میں اپنے رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ شکریہ۔